شروع کرتی ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا رحمان اور رحیم ہے. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آج آپ لوگ میری ایک انویٹیشن پہ پہلے بھی بلایا اور آپ کو زحمت ہوئی کہ دوبارہ مجھے ڈیٹ اور ٹائم چینج کرنا پڑا, بہت شکریہ. اور میرے یہ میرے خیال ہے میڈیا والے بھائی جو ہیں جتنے بھی, ان سب سے میرا بہت پرانا تعلق ہے, 26 سال کا آج کا نہیں. انہوں نے مجھے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے اور جب بھی ان کو میری ضرورت ہوئی ہے میں ہمیشہ وہاں پر ہوں. آج میں کیونکہ چیئرپرسن ہوں کیو ڈی اے کی اور اربن پلاننگ ڈپارٹمنٹ میرے پاس ہے, تو اس حوالے سے میں چاہ رہی تھی کہ تھوڑا سا آپ لوگوں کی اور کوئٹہ کی عوام کے نالج میں آئے کہ ہم لوگ بلوچستان عوامی پارٹی کے اس سے کیا کام کر رہے ہیں اور کیا کام ہم کر چکے ہیں. جیسا آپ جانتے ہیں کہ کیو ڈی اے کی جو حالت تھی جب میں آئی ہوں تو اتنی پتھیٹک تھی کہ اس کو تالے لگ جانے چاہیے اور بند ہونے والی کنڈیشن تھی. اور آنے کے بعد کافی چیزیں ہم نے اسی 8 مہینے, ویسے مجھے 8 مہینے ہوئے, 9th month ابھی ہمارا شروع ہوا ہے, اس میں ہم لوگوں نے کافی بڑی بڑی چیزیں جو ہیں وہ کر گزری ہیں جو ماضی کے سی ایمز بھی نہیں کر سکے 15 سال میں. جیسے کراچی ٹرمینل ہے آپ کا, کراچی ٹرمینل کو ہم نے ہزار گنجی پہ شفٹ کیا ہے اور جس پہ تمام شہر کا جو یہ کنجیشن ہے, رش ہے اور یہ بسوں کا پرابلم ہے, یہ ختم ہو جائے گا. دوسرا ہم نے آئرن ٹیمبر ڈیپو جو ہے وہ بھی ہم نے رکشان میں وہاں پہ شفٹ کر دیا ہے. جی جی ٹھیک ہے جی. تو آئرن ٹیمبر ڈیپو جو ہے اس میں یہ ہوگا کہ یہاں سے جتنے آئرن ٹیمبر ڈیپوز ہیں کوئٹہ کے وہ بھی سارے ہزار گنج کی طرف موو ہو جائیں گے. تو ہمارا ٹریفک کا جو ایک مین پرابلم ہے وہ اسی وجہ سے ہے, ان تمام وجوہات کی وجہ سے ہے. پھر اس کے ساتھ ہمارا نیکسٹ جو ہے ڈیری فارمز, شہر کے جتنے بھی ڈیری فارمز ہیں ہم نے وہاں پر ڈیری فارمز کی سروے کرا لیا ہے, ان کو جگہ دے دی ہے. اب بس یہ ڈی سی صاحب کو کہہ کر ان کو یہاں سے موو کرانا ہے. آلموسٹ یہ ہمارا ہو گیا, بہت امپورٹنٹ ایشو. اس کے بعد ہم لوگ ابھی ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں اسکریپ گودام, اس کی بھی آکشن ہو گئی ہے. اسکریپ گودام جتنے بھی شہر میں موجود ہیں ان کو بھی ہم شفٹ کر رہے ہیں یہاں سے سبی روڈ پہ. اچھا, اس کے بعد جو ہے ہمارا نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ رکشان کی طرف ہے, جو فیز 3 ہے ہمارا. رکشان ہاؤسنگ کا فیز 3 ہم کرنے جا رہے ہیں, جو بہت زیادہ انکروچ تھا 80% پہلے, تو کافی مہینوں میں ہم نے اس کی انکروچمنٹ دور کی ہے اور اس کے بعد جا کر ہم نے ابھی اس کو اناؤنس کرنے جا رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. پھر ہمارا جو یہ ہزار گنجی ٹرمینل ہے ابھی, اس کا بھی آگے جا کر کافی اسکوپ اور فیوچر بہت اچھا ہے, کیونکہ یہاں لوگوں کو روزگار ملے گا, بے روزگاری دور ہوگی اور جو جرم اور جرائم کا وجہ سے سریاب میں بچے بیچارے جو ہیں وہ ادھر ادھر وارداتیں کرتے ہیں, تو ان کے لیے بھی یہاں پر ایک بہت بڑا روزگار آئے گا, جس سے یہ کہ وہاں کے عوام جو ہے وہ خوشحالی کی طرف آئیں گی. ضروری نہیں کہ گورنمنٹ جابز ہوں, اس طرح آپ کو اپرچونیٹیز جو ملیں گی اس میں آپ اویل کر سکیں گے ہزار گنجی پہ. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اس کا بھی بتاتی چلوں کہ زرغون ہاؤسنگ اسکیم جو ماضی میں ایک اسکیم تھی جو بہت اچھی اسکیم تھی, مگر کیونکہ اس پہ پراپر توجہ نہیں دی گئی اور اس کو اسی طرح چھوڑ دیا گیا, ہم نے 132 kV کا گریڈ اسٹیشن اس کا افتتاح کیا زرغون ہاؤسنگ اسکیم کا. وہاں پر مسجد کا افتتاح کر لیا ہے, کالج بوائز کالج بن چکا ہے اور آلموسٹ تقریباً 25-30 گھر کنسٹرکشن بھی شروع ہو گئے, جو بالکل یہ اس طرح کا سرد خانے میں چلی گئی تھی ہماری زرغون ہاؤسنگ اسکیم, جو بہت بہترین اسکیم ہے. تو اس کو ہم نے واپس لوگوں کے جو ایک اعتماد تھا وہ بحال کیا کیو ڈی اے کا, اور وہاں پر اب کنسٹرکشن شروع ہے. پھر اسی طرح اس کے جو چند کمرشل پلاٹس تھے اس کے آکشن کر کے عوام کو جو ہے 138 دکانیں تھیں جن کو ہم نے آکشن کر کے عوام کو ہینڈ اوور کر دیا. اب اسی طرح ہمارا بہت وفا ہوا ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو جی ہاں ریکارڈ آکشن ہے, کہ ماضی میں کبھی اتنی اونچی ریکارڈ پہ گورنمنٹ کی کوئی زمین نہیں بکی, 16,000 تک ریٹ ہمارا کیا. تو یہ ہم نے ریکارڈ کیا, جبکہ لوگ گورنمنٹ کا جو ہے کوشش کرتے ہیں 2,000-3,000 سے اوپر نہیں جاتے, اور ہم نے 16,000 تک ہمارا آکشن کا ریٹ کیا ہے. اس کے بعد ایک اور بڑی اہم ضرورت جو کوئٹہ شہر کی ہے وہ ہے ہمارے گریو یارڈس, ہمارے قبرستان. تو اس پہ بھی توجہ دینے کی سخت ضرورت تھی. ہم نے 4 امپورٹنٹ گریو یارڈس چاروں شہر کے چاروں طرف جو ہیں, ایک بلیلی پہ ہے ہمارا, ایک ہمارا تکتو پہ ہے, ایک ہمارا تختانی پہ ہے اور ایک ہمارا ہزار گنجی کی طرف ہے. یہ چار ہمارے گریو یارڈس جو ہیں 20 ایکڑ پہ, یہ
تو اس میں یہ ہوگا کہ جدید سہولیات کا میرا خیال ہے اس طرح کا گریو یارڈ پورے پاکستان میں نہیں ہوگا جو ہم نے پلان کیا ہے. اس کے اندر ہم نے پورشنز باقاعدہ بنائے اے بی سی ڈی بلاکس کر کے, اور اس کی طرح یہ دیواریں چار دیواری اور مطلب وہاں پر رومز بھی موجود ہوں گے کہ اگر وہاں پہ بھی غسل دینا چاہیں تو ہم نے فیسلٹیز پرووائڈ کی ہیں. تو اس طرح کی یہ گریو یارڈس کا ہمارا اسکیم سی ایم صاحب کی ٹیبل پہ جیسے آئے گی تو ہم اس کو بھی ان شاء اللہ تعالیٰ لے آئیں گے. اس کے بعد پی ایچ ڈی پی میں یہ اپروفڈ ہے, پی ایچ ڈی پی میں اپروفڈ ہے, اب سی ایم کی ٹیبل سے جیسے آتا ہے تو ہماری یہ گریو یارڈس کا کام شروع ہو جائے گا. پھر ایک بڑا امپورٹنٹ کام جو ہم نے اربن پلاننگ میں کیا ہے اور وہ یہ ہے, اچھا یس, ایک کیو ڈی اے کا کام ایک رہ گیا ہمارا, ٹیمبر ڈیپو کا آکشن. جتنے ٹیمبر ڈیپوز ہیں وہ بھی ہم شفٹ کریں ہزار گنجی پہ, تو ان کا آکشن بھی ہمارا ہو گیا ہے. بہت اچھا زبردست آکشن ہے, بہت اچھا ہمیں رسپانس ملا ہے اور ریٹ بھی ہم نے کافی اونچے, خل 7000 تک ہم گئے, 7000 کے ایوریج تک ہم اس کے آکشن میں گئے. اس میں 2000, 3000, 4000, 5000 اسکوائر فٹ کے پلاٹس ہیں جو آکشن کیے ہیں. یہ شہر میں یہ جتنے بھی ہمارے بھائی حضرات بزنس کر رہے تھے, ظاہری بات ہے ان کو ایک متبادل جگہ دینا بہت ضروری تھا, اس کے بغیر تو ان کو یہاں سے شفٹنگ کرنا ناممکن تھا. تو یہ جو پراپر اب ہم لوگوں نے ان تمام چیزوں کو ان کے لیے سیٹ کر دیا ہے, تو اب جب سارے ادھر شفٹ ہوں گے تو آپ خود سوچیں کہ وہاں پر ویلیو بھی بڑھے گی, اس زمین کی ویلیو بڑھے گی, وہاں کے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی سہولیت ہوگی. ٹریفک کنجیشن جو کوئٹہ سٹی کا سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ 50% حل ہو جائے گا. آپ کا سمجھے ٹرانسپورٹیشن 50% ہیوی ٹریفک تو خیر آلموسٹ 100% چلی جائے گی, 50% جو یہ گوداموں میں مال آتا تھا, چیزیں ٹرکس آتے تھے, یہ بھی ٹوٹلی آپ کے ہزار گنجی کی طرف ڈائیورٹ ہو جائے گا. اب میں آپ کو تھوڑا سا اربن پلاننگ کا بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ ڈپارٹمنٹ میرے پاس ہے اور اربن پلاننگ میں ایک بہت بڑا امپورٹنٹ ایکٹ جو میں نے کیبنٹ سے پاس کرا کے اسمبلی میں آ گیا ہے, بلوچستان ہاؤسنگ اتھارٹی ایکٹ, جس میں ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ جت کوئی میونسپل کارپوریشن چلا جاتا تھا ان سے لے لیتا تھا اجازت کہ ہمیں بلڈنگ بنا رہے ہیں, کوئی چلا جاتا تھا کیو ڈی اے کے پاس, مطلب کوئی پراپر سسٹم نہیں تھا. تو اب جیسے اپنا گھر اسکیم ہم کرنے جا رہے ہیں اس میں بلوچستان یہ اربن پلاننگ میں, تو اپنا گھر کا ہمارا مین مقصد یہ ہوگا کہ ہم یہ سارے ڈسٹرکٹس میں کریں اور اس میں وہاں زمین لے کر ریونیو سے اس پہ سستے گھر بنا کے عوام کو, جو اسپیشلی جو گورنمنٹ ملازمین ہیں اور وہاں کے لوگوں کو اس سے فائدہ ہو, وہ اسکیم میں ان کو اسکول کی فیسلٹی بھی ہوگی, مسجد کی بھی ہوگی اور بی ایچ کیوز بھی ہوں گے. تو اس طرح کی یہ اپنا گھر جو اسکیم ہے یہ ہمارا اربن پلاننگ کا ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے جو اس دور حکومت میں ہم کرنے جا رہے ہیں. اور اس میں بلوچستان ہاؤسنگ ایکٹ میں یہ ہوگا کہ جیسے عمران خان صاحب جو گھر بنانے کا کہہ رہے ہیں یہ سارے اس ایکٹ کے انڈر آ جائے, ایک پراپر سسٹم ہو جائے گا, کیونکہ بہت سے ڈپارٹمنٹ آپس میں اوور لیپ کرتے ہیں, بہت سی چیزیں ہیں جو مینڈیٹ کسی اور کا ہے اور سارے ڈپارٹمنٹس مل کے اس میں لگے ہوتے ہیں. لائک اگر بی اینڈ آر کا ہے روڈ بنانا تو وہ انرجی کا کام بھی کر رہے ہیں, تو انرجی کا کام جس ڈپارٹمنٹ کا ہے اسے کرنا چاہیے. تو یہ چیزیں تھوڑا سا اسٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے جو سی ایم صاحب نے بہت پراپرلی اب تمام ڈپارٹمنٹس کو لے کر ان چیزوں کو سیدھا کیا جا رہا ہے, کیونکہ جب تک آپ ڈپارٹمنٹ کو نچلے لیول سے صحیح نہیں کریں گے تو چیزیں آپ کو پراپر نظر نہیں آئیں گی. اسی طرح ہم نے کوئٹہ ماسٹر پلان جو ایک بہت بڑا امپورٹنٹ چیز ہے ہماری, جب تک ماسٹر پلاننگ موجود نہیں ہو تو وہ شہر جو ہے مشروم گروتھ کی شکل اختیار کر جاتا ہے اور وہ آہستہ آہستہ شہر جو ہے وہ بدنما ایک منظر پیش کرتا ہے. آپ اسلام آباد کو دیکھیں, کیونکہ وہ ایک پلان سٹی ہے تو وہاں جب بھی چلے جائیں آپ 30-40 سال بعد بھی تو آپ کو اسی پلان میں ملے گا. تو کوئٹہ کیونکہ پلان سٹی نہیں ہے, پھر جس کو ایک دکان بھی بنانی ہوتی تھی تو وہ آ کر میونسپل کارپوریشن سے لے کر اور بنا لی, کسی نے اگر نالی کی سیوریج کا گزارنا ہے تو وہ بغیر پوچھے کھدائی کر کے, تو اس طرح شہر کا جو ہے بیڑا غرق ہوا. تو جب ہم ماسٹر پلان کے اکارڈنگلی شہر کو پلان کریں گے تو وہاں پر ایک رولز اور ایکٹ اور بائی لاز ہوں گے اور جس کے خلاف ورزی کوئی نہیں کر سکے گا اس کے حوالے سے چلنا ہوگا. اس میں ہم نیا شہر بھی ساتھ کوئٹہ کے آباد کریں گے تاکہ اس کی فیوچر پلاننگ ہوگی 20-25 سال تک. یہ 2050 کا ہے, ویسے تو ہمارا ماسٹر پلان 30 سال کا, لیکن ہم فوکس کریں گے کہ 20 سال میں اس میں زیادہ سے زیادہ پراپر لوگوں کو اس میں زوننگ سسٹم کر دیں گے, جیسے ریزیڈینشیل الگ ہو جائے گا, آپ کا کمرشل الگ ہوگا,
بزنس سینٹرز الگ ہو جائیں گے, آپ کے بینکس الگ ہوں گے, تو اس میں یہ کہ لوگوں کو بھی پرابلم نہیں ہوگا. اب آپ دیکھیں ایک شہر کے اندر ہی, سٹی میں ہی ہر کوئی گھسنے کی کوشش کرتا ہے, چاہے وہ بینک ہو, چاہے بزنس والا ہو, چاہے وہ مارکیٹ, چاہے پارلر, ہر بندہ وہ کہتے ہیں کیونکہ لوگوں کی جو ہے نا وہ پہنچ یہاں تک ہے. جب زوننگ سسٹم ہوگا تو سب کو پتہ ہے کہ ہمیں جانا وہیں ہے اور وہیں پر یہ چیزیں اویلیبل ہوں گی. دنیا میں جو بھی کنٹریز کامیاب ہیں اور ان کا پلان ہے, ان کا سب سے پہلے ماسٹر پلان پہ توجہ دی جاتی ہے. کیو ڈی اے میں یہ ماسٹر پلان 2008 کی بات ہے, 1985 میں یہ ماسٹر پلان کا انہوں نے سوچا تھا اور ایک اپروفڈ ہو گیا تھا, لیکن کیونکہ اس زمانے کی جو بھی گورنمنٹ تھی انہوں نے پھر اس کو آگے نہیں لے کر چلے اور یہ واپس امپلیمنٹ نہیں ہوا اور یہ سرخانے میں چلا گیا. لیکن آج سی ایم صاحب کا سب سے زیادہ فوکس جو ہے اربن پلاننگ میں وہ ماسٹر پلان پہ ہے کہ ہمارا سب سے امپورٹنٹ کوئٹہ سٹی کو ہم ماسٹر پلان میں, اب جس کی ہم نے آر ایف پی کی میٹنگس بھی کر لی ہیں اور اب بہت جلد ان شاء اللہ ایک ڈیڑھ مہینے میں جو بھی سلیکشن ہوگی وہ آ کر اپنا کام شروع کر دے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ 30 ٹاؤن پلانز اور بھی کرنے جا رہے ہیں جو پورے بلوچستان ڈسٹرکٹ میں جتنے بھی سٹیز ہیں, جیسے آپ کی لس بیلا ہے, آپ کا خوددار ہے, آپ کا مستونگ ہے, آپ کا یہ سبی ہے, اس تمام کو ہم ماسٹر پلان کریں گے, ان کے بھی ماسٹر پلانز بنیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ ضروری نہیں صرف ہم کوئٹہ کو فوکس کریں, ہمیں پورے بلوچستان کو فوکس کرنا ہے. تو اس میں یہ 30 ماسٹر پلانز بھی شامل ہیں جو اس سال 4 سے 6 ماسٹر پلانز ان ڈسٹرکٹ کے بھی شروع ہو جائیں گے. اور دوسری بات یہ کہ ٹریفک انجینئرنگ بیورو جو ہے وہ ہم لوگ اس پہ کام کریں کہ یہ جو کوئٹہ کا دیکھیں آپ سسٹم اتنا درم برم ہے ٹریفک کا, اس کی وجہ ہے کہ کوئی قانون کوئی سسٹم نہیں ہے. تو یہ ایک عام ٹریفک پولیس کا کام نہیں ہے صرف کہ وہ اس کو سنبھالے اور کنٹرول کر سکے, اس کے لیے پوری ٹریفک انجینئرنگ ہوتی ہے جو اس کو اس پہ اسٹڈی کر کے, اور ہمارے جو ہم نے اس کے اوپر ورک آؤٹ کیا ہے وہ سی ایم صاحب کی ٹیبل پہ, اس پہ ہم نے وہ پوری ٹیم بنائی ہے جس میں ہم لوگوں نے جو نئے لڑکے لاہور سے کر کے آئے ٹریفک انجینئر پہ انجینئرنگ, ان کو انجینئرس کو لیا ہے, اور اس پہ پورا کوئٹہ کا ہم پلان کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ کچھ مہینوں میں آپ کو بڑا ڈفرینٹ ٹریفک سسٹم نظر آئے گا. پھر ہم ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ہے یہ ہم کر رہے ہیں شیلٹر ہومز کوئٹہ کے, کہ جتنے بھی یہ شیلٹر ہومز جن کو جو بھی ایسے جن کو چھت نصیب نہیں ہے ان کے لیے ہم لوگ شیلٹر ہومز بنا رہے ہیں تاکہ یہ کہ ان کو یہ ایک بہت اہم سہولت جو ہے وہ ملے. اور اس کے علاوہ جو ہے دوسری بات یہ کہ ہمارا مین فوکس جو ہے اب زیادہ ہمارا سریاب کی طرف ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ایئرپورٹ روڈ آلریڈی بہت ڈیولپ ہو چکا ہے, اس پہ کافی فوکس ہو چکا ہے. اب کیونکہ ہمارا فیس جو ہے کوئٹہ کا وہ دیکھا جائے تو سریاب ہے, کیونکہ جو بھی لوگ جب شہر میں داخل ہوتے ہیں تو وہ سریاب کے تھرو شہر میں آتے ہیں, تو ہمیں اس کو صحیح کرنے کی بہت ضرورت ہے. وہ بڑا ڈپرائیوڈ ایریا ہے, بڑا محروم ہے, اس کو ماضی میں بہت ہی ڈپرائیوڈ رکھا گیا, نہ کوئی سہولیات دی گئیں. تو اس کے حوالے سے اسماعیل لیڈی صاحب ابھی آپ کو بتائیں گے کہ جو اسکیمات انہوں نے اس علاقے میں دیں, جو میں نے دیں اور پرنس آغا عمر صاحب آنے والے انہوں نے دیں, تو ہماری پوری کوشش یہ کہ ہم سریاب کو فوکس کریں اور وہاں کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کریں. ایک وہ گراؤنڈ کا ریڈیو پاکستان والا, جی جی, ایک آپ کو بھی آپ لوگوں نے خبر دی تھی کہ وہ ہم لوگوں نے جو کیا ہے ریڈیو پاکستان والا, جس کو ہم لوگ بہت بڑا ہم نے ماشاء اللہ سپورٹ کمپلیکس کرنے جا رہے ہیں, تو اس کے اوپر تو وہ ایک بہت بڑا سریاب کے بچوں کے لیے بہت زبردست چیز ہوگی. سر اب میں کچھ اسکیمات آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں جو میں اپنے اس پی ایس ڈی پی اپنے ذاتی فنڈ پہ کروا رہی ہوں کوئٹہ سٹی میں, جس میں کمرانی روڈ ہے ٹو لنک روڈ بینک کالونی, اس میں میں یو پی این ڈی کے ڈپارٹمنٹ کے تھرو روڈ بنوا رہی ہوں, اور ایک کنسٹرکشن روڈ ہے وہ میاں گنڈی ٹو کلی بلال کوئٹہ, میاں گنڈی کی سائڈ آپ جائیں تو وہاں پہ بھی بڑا آپ کو ڈپرائیوڈ وہ ملے گا. وہاں میں نے ایک اپگریڈیشن آف بوائز اینڈ گرلز مڈل اسکول ٹو ہائی اسکول میاں گنڈی وہ بھی دیا ہے, کیونکہ وہاں پر بچوں کے لیے پراپر اسکول نہیں تھا تو وہاں پر ایک اپگریڈیشن کی سخت ضرورت تھی, وہ ایک اسکول میں نے دیا ہے.
پھر ایک کنسٹرکشن روڈ اور سائڈ ڈرینز دیا ہے, وہ ہم نے دیا ہے عیسیٰ نگری کے لیے. پھر امپروومنٹ آف راؤنڈ اباؤٹ ایٹ جنا روڈ, جنا ٹاؤن کوئٹہ. پھر امپروومنٹ آف روڈ ایٹ جنا ٹاؤن کوئٹہ. انسٹالیشن آف سولر لائٹس, یہ ہم نے سریاب پہ بھی دی ہیں, ہم نے جنا ٹاؤن پہ بھی دی ہیں, جہاں جہاں آپ کو لگتا ہے رات میں جب پبلک نکلتی ہے اور بہت اندھیرا ہوتا ہے اور ان کے لیے مشکلات ہوتے ہیں, اس کے لیے ہمیں یہ اسٹریٹ لائٹس پہ بہت فوکس کرنے کی ضرورت تھی, تو ہم نے یہ اسٹریٹ لائٹس دیے ہیں کافی جگہ پہ. پھر ٹف ٹائلز جو ہے ہم نے معراج بینگلورز میں دیے, جہاں پر بالکل مٹی تھی, ان کی ایک ریکویسٹ آئی تھی ہماری طرف, جو ہم لوگوں نے ان کو یہ جنا ٹاؤن کے بیک پہ کلی ہے ان کو ہم نے دیا ہے. پھر کنسٹرکشن آف سولر واٹر سپلائی اسکیم ود اوور ہیڈ ٹینک, یہ ہم لوگوں نے دیا ہے سریاب روڈ پر. کنسٹرکشن آف بی ایچ یو ایٹ کلی شادی خان کمبرانی روڈ سریاب روڈ پہ, یہاں پر کوئی میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے اور ہم نے یہاں بی ایچ یو دے کر پرسنلی اس کو, میں نے کہا میں خود لک آفٹر کروں گی جتنے بھی سال رہے ہم, تاکہ وہاں پر ہر ٹائم پہ میڈیکل کی فیسلٹیز وہاں کے عوام کو ملیں اور ساتھ ساتھ میڈیسن بھی ملے. پھر سپلائنگ انسٹالیشن آف اسٹریٹ لائٹس ایٹ بینک کالونی کمبرانی روڈ 1, کمبرانی روڈ 2 اینڈ سرمست آباد کمبرانی روڈ کوئٹہ. امپروومنٹ آف کوئٹہ ڈیری فارم ایٹ بروری روڈ کوئٹہ, ٹھیک ہے, وہاں پہ بھی ڈیری فارمس کے آپ نے دیکھا روڈ پہ گائیں بھینسیں ہیں, کوئی پراپر سسٹم نہیں ہے, تو جب تک ہم ان کو شفٹ کر رہے ہیں تو تب تک ہم نے یہاں کے ایک اسکیم دی ہے تاکہ یہاں وہاں کے لوگوں کو جو پریشانی کا سامنا ہے وہ دور ہو جائے. امپروومنٹ آف شیلٹر ہومس آف سوشل ویلفیئر اینڈ وومن ڈپارٹمنٹ, جو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ شیلٹر لیس جو ہیں لوگ ان کے لیے ہم کرنے جا رہے ہیں, تو یہ تمام اسکیمیں تھیں جن کے اوپر ہم لوگ پچھلے 8 مہینوں سے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, اور الحمدللہ سرخرو بھی ہو رہے ہیں کہ اتنے کم عرصے میں ایک پروگرس دے پائے ہیں ہم کیو ڈی اے کی, جس میں آپ کو 6-7 سال میں کوئی بھی پروگرس زیرو ملی تھی. اسی طرح اربن پلاننگ, اس کا لاسٹ بجٹ جو تھا وہ 50 کروڑ پہ صرف تھا, الحمدللہ اس بار اس نے اتنی اچھی کارکردگی کی ہے کہ یہ 5 ارب پہ چلا گیا. تو اس کی تمام چیزیں کی وجوہات یہ ہوتی ہیں کہ یا تو فوکس ہونا بہت ضروری ہوتا ہے, جیسے سی ایم صاحب کا فوکس ایک ایک ڈپارٹمنٹ پہ بہت زیادہ ہے, جس طرح کل بھی انہوں نے ایک میٹنگ کی تھی ہمارے ڈپارٹمنٹس کی جو صبح 10 بجے سے شام مغرب کے ٹائم ختم ہوئی, تو وہ ایک ایک ڈپارٹمنٹ کو 2-2 گھنٹے 2.5-2.5 گھنٹے دے کے اور بریفنگس لیتے ہیں, اور ساتھ چیک اینڈ بیلنس بھی رکھتے ہیں سیکٹریز پہ بھی اور اپنے ایڈوائزرس پہ منسٹرس پہ کہ فردر آپ لوگوں نے ڈپارٹمنٹ کیسے چلایا اور کیا کام کیا. تو میں اپنے ڈپارٹمنٹ کی جواب دہ ہوں اور میں اپنے ڈپارٹمنٹ کے بہاف پہ آپ کو سارا دے رہی ہوں, اگر اس کے حوالے سے آپ کو کوئی بھی مجھ سے سوال پوچھنا ہو آپ پوچھ سکتے ہیں. فی الحال وجہ کیا ہے سریاب کو فوکس کرنے کا, کیونکہ میں 26 سال سے وہاں پر تعلیم کے شعبے میں کام کر رہی ہوں اور میں نے 26 سال سے وہاں کے سریاب کے لوگوں کی محرومیاں دیکھی ہیں, ٹھیک ہے نا, ان کو ہمیشہ ہر دور حکومت میں نگلیکٹ کیا گیا. جہاں رخشان کی بات آتی ہے وہ ٹوٹلی قبضہ کیا ہوا ہے افغان مہاجرین نے, جس میں انکروچمنٹس کی تو میں نے آپ لوگوں سے بات ہی نہیں کی کیونکہ میں نے ایک اور پریس کانفرنس میں بتائی تھی ڈیٹیلس, تو اس میں ہم لوگوں نے تو جب سے آئے ہیں 6-7 مہینے سے انکروچمنٹ ہی گرا رہے ہیں, تو اس میں جو ماضی کی حکومت تھی ان کے جو نمائندے ابھی بھی اسمبلی میں موجود ہیں تو ان کو تو تکلیف ہو رہی ہے کہ یہ کیوں انکروچمنٹ گرائی جا رہی ہے اور وہاں پر افغان مہاجرین کو پناہ کیوں دی گئی ہے تاکہ اپنا بینک ووٹ بینک بنا سکیں. تو ہماری کوشش یہ کہ وہ زمین جس کے لیے ہے وہ ان کو مل جائے, چاہے وہ ڈیری فارمس والے ہیں, چاہے وہ ہم لوگ وہاں پر اسکیم جو رخشان کی فیس تھری کرنے جا رہے ہیں, تو وہ عوام کی ایک امانت ہے جو ہم ان کو دے رہے ہیں. تو اس میں زرغون ہاؤسنگ اسکیم آپ دیکھ لیں وہ ہماری کہاں پر ہے, وہ تو ہماری آپ کو پتا ہوگا کہ کس سائڈ پہ ہماری نوا قلعے کے پیچھے, تو اس کو میں اتنا فوکس کیوں کر رہی ہوں. میں نے سب سے زیادہ اس وقت زرغون ہاؤسنگ اسکیم کو کیا کیونکہ ہماری سب سے مہنگی اور اچھی اسکیم جو تھی وہ زرغون ہاؤسنگ اسکیم تھی, اور جس میں لوگوں نے کروڑوں کے پلاٹس لے کے اور وہ بیچارے در بدر بیٹھے ہوئے تھے, ان تمام کو جو ہے میں نے واپس ان کے ڈاکیومنٹس چیزیں پراپر کروا کے اور وہاں پر میں نے کنسٹرکشنز اور بجلی کا اس لیے شروع کر دیا تاکہ لوگ آئیں اور ان کا اعتماد واپس کیو ڈی اے پہ بحال ہو. اگر دیکھا جائے سریاب پہ ابھی تک میں نے کوئی اسکیم اناؤنس نہیں کی,
کوئی اسکیم ہم نے اناؤنس نہیں کی. یہ تمام جو تھی ہماری زارگنجی پہ, اور یہ جب تمام شفٹ ہونا تھا, یہ ماضی کا پڑا ہوا تھا جس کو کام کو ہاتھ نہیں لگایا گیا. میں نے آ کر اس پہ کام ضرور شروع کر دیا کہ وہاں کے لوگوں کو روزگار ملے, کیونکہ دیکھیں جس طرح ہمارے لیے محترم ہے ہمارے ایئرپورٹ روڈ پہ رہنے والے بھائی, اسی طرح سریاب کے بھی ہیں, میرے لیے کوئی فرق نہیں ہے. میں نے جنا ٹاؤن میں روڈ دیے, جیسے میں نے آپ کو اپنی اسکیم میں بتایا, وہاں پر لائٹس دی ہیں, سیوریج کا دیا ہے, تو جنا ٹاؤن ایک الگ علاقہ ہے, اسی طرح سریاب میں دیے, عیسیٰ نگری آپ دیکھ لیں وہ بالکل الگ علاقہ ہے. تو میرے لیے امپورٹنٹ پورا کوئٹہ ہے, مجھے اس سے زیادہ فنڈ ملتا تو میں اس سے زیادہ کوئٹہ کے لوگوں کے لیے کام کرتی, کیونکہ میں سریاب میں رہی ہوں بہت زیادہ, اور میں آج بھی میرا اسکول وہاں پر ہے, تو میں ان لوگوں کے مسائل اور پریشانیاں بہت قریب سے دیکھی ہیں جن کو کوئی سنوائی پچھلی دور حکومت سے نہیں ملی. اسمبلی میں میں نے ایک, آپ کو یاد ہوگا کہ جس پہ تب جتنے بھی ہمارے سریاب سے بلانگ کرتے ہیں اپوزیشن میں بھائی, سب بیٹھے ہوئے تھے, ایک بھی کھڑا نہیں ہوا, اور واحد میں ایز اے عورت کھڑی ہوئی تھی, جس پہ میں نے کہا تھا کہ میں ایک بندے کو بھی یہاں ایک انچ زمین پہ قبضہ نہیں کر رہی ہوں, چاہے وہ رند ہو, چاہے بگٹی ہو, چاہے شاوانی ہو, چاہے خدا کرے کوئی افغان مہاجری ہو, یہ زمین عوام کی ہے یا عوام کی ملکیت ہے, اس پہ میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گی, اور نہ میں نے کیا ہے اب تک. میں نے انکروچمنٹس آپ کے ڈفرینٹ علاقوں میں گرائیں, جس میں آپ کا چشمہ آچوزی ہے, آپ کا تکتب ہے, اور آپ نے شاید سوشل میڈیا پہ ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی, جس پہ میں نے, آج بھی آپ چل کے ہمارے ساتھ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے کتنا انکروچمنٹ پہ کام, ہمارا رکشان بہت زیادہ حد تک انکروچ تھا, جس میں ہم نے کسی قسم کی کوئی سفارش جو ہے اس پہ ہم نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا ہے. کچھ لاکھ بائی پاس آپ کو پتہ ہے وہ ہمارا بن رہا ہے. جی دیکھیں کیو ڈی اے کا نا گیس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ فیڈرل کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, لیکن آج کی آپ اسمبلی دیکھیے گا, اور آج کی اسمبلی میں میں آج آپ کو ایڈوانس میں بتا رہی ہوں کہ میں بجلی پہ یہ آپ کے گیس کے ایشو پہ لڑنے جا رہی ہوں, اور بے شک میں گورنمنٹ کی اس سے ہوں, لیکن کیونکہ عوام کی ضرورت ہے تو میں نے آج گیس پہ ٹھیک ٹھاک ادھر جو ہے, کیونکہ اسمبلی کے فلور سے ہماری آواز فیڈرل تک جاتی ہے, ہم وہاں پر جی جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کتنے سال ہو گئے کسی نے آواز نہیں اٹھائی, آج جب میں کام کر رہی ہوں تو لوگ بات کر رہے ہیں, آواز اٹھا رہے ہیں, کیونکہ آپ کو ایک امید ہوئی ہے نا مجھ سے, تو آپ مجھ سے ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں ہم مجھ سے بات کریں گے. نہیں ان سے بھی میں نے ملاقات کی, کافی ڈیٹیل میں کی, میں تھوڑا سا آپ کو ڈی جی صاحب سے بات کراتی ہوں اس ایشو پہ. ہماری کوشش یہ جو قبائل کا حق ہے ان کو ملے, لیکن اس پہ ہم نے ریونیو ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کیا ہے اور تمام ان زمینوں کو دیکھ رہے ہیں. ویسے کیو ڈی اے کی 667 ایکڑ زمین جو ہے وہاں پر موجود ہے, اب جب تک ہم اس کو کلیئر کر رہے ہیں تو ہم تاکہ وہ اسکیم فعال کریں, اور وہ لوگ جنہوں نے ماضی میں پیسے دیے ان کا کیا قصور ہے, ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا کہ لوگ قبضہ کر کے بیٹھے, وہ کہتے ہیں علاقے کے کہ ہم مالک ہیں جبکہ وہ مالک نہیں ہے. تو اسی لیے ہم نے ریونیو ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کیا کہ آپ ڈی جی صاحب سے یہ, میں نے تقریباً ہم لوگوں نے رکشان میں کیا ہے 5 ایکڑ اس تختانی پہ, 4 ایکڑ, اسی طرح ہم نے تکتو پہ تقریباً 7 ایکڑ ہماری زمین اب تک صرف ہوئی ہے. اچھا ایک اور امپورٹنٹ چیز جو میں ابھی ذہن میں آئی آپ لوگوں کو بتانے کے لیے, کہ ہمارے جو مری آئی ڈی پیز بیٹھے ہوئے ہیں ہزار گنج کے پہاڑوں میں, جن کو اتنے سالوں سے کبھی بھی پراپر نہ زمین دی گئی ہے, بلکہ وہ الگ الگ اپنے زور پہ ایک طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے ہم نے ایک بہت اچھی تجویز کی ہے سی ایم صاحب کو, اور اس پہ ہم چاہ رہے ہیں کہ وہاں پر ان کو پراپر جو ہے ایک سیٹل کر دیں فری آف کاسٹ آئی ڈی پیز مریض کو, کیونکہ یہ بھی ہمارے ملک کا ایک صوبے کا حصہ ہے اور ایک شہری ہے, اور ان کے بھی حقوق ہیں,
تو جبکہ انہوں نے ہم سے کوئی رابطہ نہیں کیا کہ ہمیں اکوموڈیٹ کریں یا دیں, ہم چاہ رہے ہیں ان کو اکوموڈیٹ کریں, ان کے بچوں کے لیے اسکولس وہاں بنائیں, مسجد بنائیں, تو اس کی ایک اس کے اگینسٹ آپ کو زمین خالی مل جائے گی. بالکل, بلکہ کیونکہ وہ بہت بڑی زمین پہ الگ الگ آئی ڈی پیز بیٹھے, تو ہماری زمین جو انکروچ ہوئی وہ خالی ہو جائے گی. ان کو ایک پراپر سسٹم سے روڈس مل جائیں گے, اسٹریٹ لائٹس مل جائیں گی, جو اب ان کو فیسلٹیز موجود نہیں ہیں, وہ ان تمام فیسلٹیز کے حقدار ہو جائیں گے.